بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إن شئت جعلت الصعب سهلا، وأنت على كل شيء قدير. أيها المشاهد الكريم، يحدثنا القرآن الكريم عن المقاصد الشرعية لفريضة الصيام في شهر رمضان. ناظرین محترم، قرآن کریم کی روشنی میں رمضان میں روزے کی فرضیت اور اس کے مقاصد کا فرد اور معاشرے پر اس کے معاشی، معاشرتی، سائنسی اور روحانی اثرات کا جائزہ لینا ہے. رمضان میں قرآن کریم کی تلاوت کرنے والے کے لیے ملائے اعلیٰ کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، فرشتوں کی صحبت نصیب ہوتی ہے، فرشتے روزہ داروں کے لیے استغفار پڑھتے ہیں اور فرشتے قیام اللیل کرنے والوں کے ساتھ مصافحہ کرتے ہیں، اور لیلۃ القدر میں ملائکہ بہت کثرت کے ساتھ زمین پر اترتے ہیں، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں، بے شک ہم نے قرآن کو شب قدر میں اتارا ہے، اور آپ کو کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے، اس میں فرشتے اور روح نازل ہوتے ہیں اپنے رب کے حکم سے ہر کام پر، اور صبح روشن ہونے تک سلامتی کی رات ہے. سلام هي حتى مطلع الفجر. ان مقاصد الصيام التي شرع الله الصيام من اجلها توجه الله سبحانه وتعالى بوصف من اجمع الاوصاف وهو وصف لعلكم تتقون. روزے کا بنیادی مقصد تقوی کا حصول ہے، اور تقوی ایک ایسا وصف ہے جو تمام عبادات کا نچوڑ ہے. یعنی لازمی ہے کہ روزے کا هدف حاصل کرنے کے لیے اس کے اخلاق کو اختیار کرنا ہوگا. اللہ اور اس کے رسول کی اتباع میں مخلوق سے محبت و احترام سے پیش آنا، جیسا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی روزہ رکھے تو نہ گالی دے اور نہ جھگڑا کرے اور نہ فسق اور فجور کے کام کرے، اور اگر کوئی اس سے لڑے یا گالی دے تو کہے کہ میں تو روزے سے ہوں. اور یہی رمضان کی فرضیت کا مقصد اور حکمت ہے. قرآن کریم احکام کی فرضیت میں ایک منفرد حیثیت رکھتا ہے. میرے محترم بہنوں اور بھائیوں، رمضان کی انوار و برکات کا لطف اٹھائیں اور اس کے مقصد کے حصول پر توجہ دیں. روحا من امرنا ايها المسلمون الاعزاء افرحوا بنفحات رمضان وبركات رمضان وانوار رمضان ومقاصد الشريعه في رمضان، وفقنا الله لما يحبه ويرضاه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.